سبا مدینے میں مصطفیٰ سے ہم بے قصوں کا سلام کہنا، نہیں ہے کوئی بجوز تمہارے ہمارا اتنا پیام کہنا۔ میں پاپی آدم ہوں یا محمد، سنبھال لیجئے سنبھال لیجئے، سوا تمہارے کسے پکارے، تمہارا ادنا غلام کہنا۔ نثار تیرے فدا میں تجھ پر، تیرے صدقے میں تیرے قربان۔ گزر رہی ہے جو کچھ بھی حالت، سبا نبی سے تمام کہنا۔ جگہ مدینے میں وہ عطا ہو تمہارے روزے کا سامنا ہو، وہیں کے رہنے کی آرزو ہے، وہیں کا مجھ کو غلام کہنا۔ نہ جی رہے ہیں نہ مر رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں بلک رہے ہیں، نہیں ہے مردہ ہے پھر بھی زندہ، تمہارا لے کر یہ نام کہنا۔ سبا مدینے میں مصطفیٰ سے ہم بے قصوں کا سلام کہنا، نہیں ہے کوئی بجوز تمہارے ہمارا اتنا پیام۔